regulatory framework launch is a quantum jump, and this will facilitate our business community, our industry, our agriculture, FDIs from Europe, from Far East, from Middle East. मुल्क माशी बहरान से निकल चुका, तरक्की की जानिब रवां दवा है। हुकूमत संभाली तो महंगाई बेकाबू और कारोबारी सरगर्मियां जुमूद का शिकार थीं। मुल्क दिवालिया होने के दहाने पर खड़ा था। हमारी हुकूमत ने बेहतर हिकमत अमली से चैलेंजेस का मुकाबला किया। आने वाले दिनों में माशी हालात मजीद बेहतर होंगे। इदारा जाती इस्लाहात से गुड गवर्नेंस में इजाफा होगा। नौजवानों को फनी तरबियत देकर बरसरे रोजगार करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का नेशनल रेगुलेटरी रिफॉर्म्स की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से बरतानवी वज़ीर ममलकत बैरोनेस टिपमैन की मुलाकात। तरक्याती ताउन, मौसमियाती तब्दीली, इक़्तिसादी मशगूलियत और वसी तर इलाकाई उमूर पर तबादला ख्याल। अहम शोबों में ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के मुश्तरका अज़्म का इयादा। बरतानवी पाकिस्तानी तारिकीन वतन दोनों मुल्कों के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। तुर्कमानिस्तान में आलमी रहनुमा वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की शख्सियत से बेहद मुतासर नजर आए। वज़ीर आज़म का आलमी रहनुमाओं के साथ बेतकल्लुफाना अंदाज से गुफ्तगू आलमी मीडिया में टॉप ट्रेंड बना रहा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से तवील मुसाफिहा भी सफारती दुनिया में ज़ेर बहस। वज़ीर आज़म की आलमी रहनुमाओं के साथ तस्वीर भी सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड। नेशनल स्टेडियम कराची में 35वीं नेशनल गेम्स की रंगारंग इख्तितामी तकरीब। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। नेशनल गेम्स की फातेह पाकिस्तान आर्मी को पहली पोजीशन हासिल करने पर कायद आजम ट्रॉफी से नवाजा गया। पाकिस्तान वापडा को रनर अप ट्रॉफी और पाकिस्तान नेवी को प्रेसिडेंट पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ट्रॉफी दी गई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 35वीं नेशनल गेम्स के इख्तिताम का ऐलान किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को सिंध के रिवायती तहाइफ पेश किए। नेशनल गेम्स कौमी वहदत और यकजहती की अलामत। खेलों में जिस इत्तेहाद का मुजाहिरा किया गया, इससे विफाक मजीद मजबूत होगा। यही खिलाड़ी दुनिया में पाकिस्तान के मुस्बत तशख्खुस के सफीर बनेंगे। अवाम की तरफ से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तकरीब में शिरकत पर मशकूर हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का गुजरांवाला और सियालकोट गैरियन का दौरा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को फॉर्मेशन के ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग। फील्ड ट्रेनिंग मश्क और जदीद सिमुलेटर ट्रेनिंग सहूलत का मुशाहिदा। फॉर्मेशन के आला पेशेवराना मयार और मजमूई तैयारी की सूरत हाल को सराहा। जंग में तेजी, दुरुस्तगी, हालात का बरवक्त इदराक और फौरी फैसला साजी बुनियादी तकाजे हैं। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी तमाम चैलेंजेस से निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर। वज़ीर आला मरियम नवाज का सुथरा पंजाब मंसूबा बरतानिया में मॉडल बन गया। कॉप 30, फॉर्ब्स, ब्लूमबर्ग के बाद BBC भी सुथरा पंजाब का मोतरफ। सफाई का मॉडल बरतानिया के शहर बर्मिंघम तक पहुंच गया। बर्मिंघम में उबलते कूड़ेदानों और बार बार हड़तालों के मसले के हल में सुथरा पंजाब मॉडल मुअस्सर साबित। पंजाब का वेस्ट मैनेजमेंट प्लान दुनिया भर के इदारों के लिए काबिल तकलीद मिसाल बन चुका। BBC की रिपोर्ट। मगरबी सरहद के ऊपर जो कुछ हो रहा है ये हिंदुस्तान की तरफ से हो रहा है। आज भी इमरान खान की एक जगह हुकूमत है, वो बार बार कहते हैं इनसे मुज़ाकरात करो। उनके हाथों से लहू टपक रहा है हमारे जवानों का। ये उस कोर कमांडर था फैज, वहां पे इमरान को तकवीयत पहुंचाने के लिए इसने उधर भी बैठ के फैसिलिटेट किया।
بانی پی ٹی آئی کے دور حکومت میں ملک کو شدید نقصان پہنچا۔ 9 مئی کے واقعات اسی منصوبے کا حصہ تھے جن کا ماسٹر مائنڈ فیض حمید تھا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو سازش کے تحت اقتدار سے نکالا گیا۔ 2018 کے انتخابات میں دھاندلی کے ذریعے بانی پی ٹی آئی کو برسر اقتدار لایا گیا۔ ملکی سالمیت کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے ہر فرد کا احتساب کیا جائے گا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کی سیالکوٹ میں میڈیا سے گفتگو۔ اس ملک میں جو نفرت کے بیج بوئے گئے ہیں، اس ملک کے اندر جو پولرائزیشن کی سیاست کی گئی ہے، اس ملک کے اندر اپنی ذاتی انا کی تسکین کے لیے، اپنے ذاتی اور سیاسی مفاد کے لیے دفاعی اداروں پر جو حملے کیے گئے ہیں، اس ملک کے اندر ایک جھوٹے انصاف کا اور تبدیلی کا نعرہ لگا کر جو تباہی اور بربادی برپا کی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوش قسمتی ہے کہ اس نظام سے نجات ملی۔ محمد نواز شریف جدید پاکستان کے معمار۔ ملک کے چپے چپے پر نواز شریف کی ترقی کی چھاپ ہے۔ منفی سیاست کرنے والوں نے 12 سال میں خیبر پختونخوا کو تباہ کر دیا۔ سازش کے ذریعے نوجوان نسل کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ محمد نواز شریف نے ملک میں خدمت کی سیاست کا آغاز کیا۔ عالمی ادارے بھی ملکی معیشت میں بہتری کا اعتراف کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا لاہور میں سینئر صحافی محمد نواز رضا کی کتاب مرد آہن محمد نواز شریف کی تقریب رونمائی سے خطاب۔ نواز شریف صاحب جدید پاکستان کے معمار ہیں کہ جن کی پالیسیوں نے، جن کے منصوبوں نے اس ملک کے اندر ایک جدید معیشت کی بنیادیں رکھیں۔ پاکستان میں ان کے 4 سالوں میں 11,000 میگا واٹ بجلی کے نئے منصوبے لگائے گئے۔ 2018 میں ایک نااہل شخص کو ملک و قوم پر مسلط کیا گیا۔ پالیسیوں کے عدم تسلسل کے باعث ترقی کا پہیہ روکا گیا۔ نواز شریف کے معاشی ویژن پر عمل درآمد نہ رکتا تو آج پاکستان کہیں زیادہ مستحکم ہوتا۔ مار کے حق میں پاکستان کو عظیم کامیابی ملی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال۔ پی ٹی آئی کا پچھلا دور تھا وہ بھی آپ نے دیکھا، جس طرح پاکستان کی تباہی ہوئی، ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں جو ایگزسٹنگ ہمارا سسٹم تھا، انفراسٹرکچر تھا، اس کی تباہی ہوئی، یا معیشت کی تباہی ہوئی، یا گورننس کی تباہی ہوئی اس وقت پی ٹی آئی کے زمانے میں۔ میاں نواز شریف صاحب آج بھی پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں۔ آئین اور قانون کی بالادستی محمد نواز شریف کا ویژن۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملکی ترقی کا سفر جاری ہے۔ عوام نے انتشار اور فساد کی سیاست مسترد کر دی۔ پی ٹی آئی دور میں عوامی فلاح کا ایک بھی منصوبہ شروع نہیں کیا گیا۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین۔ اقتدار کے پجاری بانی پی ٹی آئی اور فیض حمید مفقافات عمل کا شکار ہیں۔ 9 مئی واقعات محض اتفاق نہیں، منظم اور سوچی سمجھی سازش تھی۔ بانی پی ٹی آئی کا بیانیہ ملکی مفاد، قومی سلامتی اور ریاستی اداروں کے خلاف ہے۔ اقتدار کی ہوس میں 9 مئی کو ملک کی سالمیت کو داؤ پر لگایا گیا۔ وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی۔ معاشی استحکام، پائیدار ترقی کی جانب مثبت پیش رفت، سرمایہ کار دوست پالیسیوں کی بدولت معیشت مضبوط ہوئی۔ مقامی صنعتوں کا فروغ، پیداواری شعبے میں بحالی کا عمل تیز ہوا۔ چھوٹی اور درمیانی صنعتوں کے لیے سہولتیں روزگار کے نئے مواقع کا ذریعہ ہیں۔ سرمایہ کاروں اور تاجروں کا اعتماد بحال ہونے سے کاروباری سرگرمیوں کو فروغ ملا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا لاہور میں آل پاکستان چیمبرز کانفرنس سے خطاب۔ وادی تیرہ میں سہولتوں کا فقدان، سیکیورٹی اور انتظامی چیلنجز نے ناقص گورننس بے نقاب کر دی۔ ابتر صورتحال صوبائی حکومت کی نااہلی اور بد انتظامی کی بدترین مثال۔ وادی تیرہ میں منشیات فروشی کا مسئلہ بہت بڑا ہے، جن میں فتنہ الخوارج ملوث ہے۔ فتنہ الخوارج منشیات اور بھتے سے اکٹھی کی گئی رقم سیکیورٹی فورسز اور عوام کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ مقامی حکومت کی نااہلی کا فائدہ شدت پسند اور جرائم پیشہ گروہ اٹھا رہے ہیں۔ IGFC خیبر پختونخوا نارتھ۔ فتنہ الہندوستان کالعدم BLA کا بزدلانہ وار، بلوچستان ایک مرتبہ پھر انسانیت سوز دہشت گردی کا شکار۔ کالعدم BLA کا آوران میں معصوم بچوں پر بزدلانہ حملہ، بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں نے مارٹر گولوں اور راکٹ سے نماز جمعہ کے دوران بزدلانہ حملہ کیا۔
4 मासूम बच्चे जख्मी। सिक्योरिटी फोर्सेज बलोचिस्तान में फितनौल हिंदुस्तान का एजेंडा कुचलने के लिए मुसलसल बरसरे बेकार। सरजमीनियों बढ़े चलो है रास्ता कठिन मगर बढ़े चलो बढ़े चलो रोशनी की ओर को है मंजिलें भी मुंतजिर बढ़े चलो पाक सरजमीनियों बढ़े चलो है रास्ता कठिन मगर बढ़े चलो तीनों मुसल्लह अफवाज की यकजहती, वतन से वफा की अजीम दास्तान, ISPR का नया नगमा, पाक सरजमीनों जारी, बहादुरी, कुर्बानी और वतन के वकार का दिलकश इम्तजाज, वतन से मोहब्बत और शहदा की लाजवाल कुर्बानियों को भरपूर खराज अकीदत। मार्के हक के दौरान मुसल्लह अफवाज की दिफाए वतन की शानदार अक्कासी। रुक के चलना है, चल के रुकना है, हाथों में हाथ रहे, तेरा भी मेरा भी मेरा भी तेरा भी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास, आलमी बिरादरी की अफगान तालिबान रजीम को इंसदादी दहशतगर्दी में नाकामी पर सख्त तंबीह। मुतअद्दिद ममालिक के मंदूबीन ने अफगानिस्तान को दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाह करार दे दिया। अफगान सरजमीन में TTP समेत दीगर दहशतगर्द गिरोह फाल और पड़ोसी मुल्कों पर हमलों में मुलव्वस हैं। तालिबान की निगरानी, मनसूबाबंदी और माली मुआवनत में हमले किए जाते हैं। अफगान तालिबान को दहशतगर्द गिरोहों के खात्मे में किरदार अदा करना चाहिए। चीन, पाकिस्तान और डेनमार्क का मुतालबा। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस ने आज़ादी पसंद कश्मीरियों की पकड़ धकड़ का सिलसिला तेज कर दिया। महासिर और तलाशी की कार्रवाइयों में मजीद 150 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार। भारत कश्मीरियों को हक खुदरादियत देने की बजाय नस्ल कुशी कर रहा है। आलमी बिरादरी काबिज भारतीय फोर्सेस के हाथों बेगुनाह कश्मीरियों के कत्ल का नोटिस ले कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारत की सफ़ाकियत और जुल्म इस्तबदाद जारी। मुसलमानों के कत्ल गारत और मुनज़्ज़म इस्तेहसाल की इंतहा। काबिज भारतीय खुफिया एजेंसियों का एक और कश्मीरी नौजवान पर बेहिमाना तशद्दुद के बाद कत्ल। सोगवार खानदान का भरपूर एहतजाज। हुर्रियत रहनुमा अब्दुल हमीद लोन की नौजवान खालिद भट्ट की जम्मू में कत्ल की शदीद मसम्मत। भारतीय जुल्म सितम कश्मीरियों के हक खुदरादियत की तहरीक को कभी कमजोर नहीं कर सकता। इसराइली हमलों से मुतासरा गजा में बारिश और सैलाब, सख्त सर्दी से फलस्तीनियों की मुश्किलात में मजीद इजाफा। नाकाबिले बर्दाश्त सर्दी से पनाह गुज़ीन खैमों में 3 कमसिन बच्चों समेत 16 अफराद जाँ बहक। बारिश का पानी बेघर फलस्तीनियों के खैमों में दाखिल। मुसलसल बारिश से गजा शहर में 5 मखदूश इमारतें भी गिर गईं। फलस्तीनी हुक्काम। मारूफ मोटरकार स्टंटमैन सुल्तान गोल्डन ने कोयटा में 2 आलमी रिकॉर्ड तोड़ डाले। रिवर्स ड्राइव जंप और तेज तरीन रिवर्स ड्राइव का आलमी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। 1 मील का फासला 57 सेकंड्स में तय किया। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का सुल्तान गोल्डन को खराज तहसीन, नेक तमन्नाओं का इजहार। पैंतीसवीं नेशनल गेम्स पाकिस्तान आर्मी के नाम। वापडा की दूसरी और पाकिस्तान नेवी की तीसरी पोजीशन। पाकिस्तान आर्मी ने 200 तलाई, 97 चांदी और 56 कांसी के तमगे जीते। वापडा के 85 गोल्ड, 73 सिल्वर और 74 ब्रॉन्ज मेडल। नेवी ने सोने के 36, चांदी के 39 और कांसी के 35 तमगे अपने नाम किए। नेशनल गेम्स में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वालों के लिए भी एजाजात। 50 मीटर फ्री स्टाइल और 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक तैराकी में कौमी रिकॉर्ड कायम करने पर हमजा आसिफ को ट्रॉफी दी गई। बेहतरीन कारकर्दगी और मार्च पास्ट पर पाकिस्तान पुलिस को भी ट्रॉफी से नवाजा गया। बेहतरीन टर्न आउट की ट्रॉफी मेजबान सिंध के नाम रही। गेम्स के अख्ताम पर 36वीं नेशनल गेम्स की मेजबानी के लिए पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का झंडा पंजाब के हवाले किया गया। आलमी सतह पर पाकिस्तान सुपर लीग की गूंज। भारतीय खुद साख्ता बर्तरी का गरूर रेजा रेजा। खेल के मैदान में भी भारत के खोखले दावे पाकिस्तान की कामयाबियों तले दब गए। 2025 में इंडियन प्रीमियर लीग की ब्रांड वैल्यू में 20% कमी पस्तरीन सतह पर पहुंच गई। 10 में से 9 IPL टीमों की ब्रांड वैल्यू में नुमाया कमी। बड़ी फ्रेंचाइजीज को शदीद माली नुकसान का सामना। भारतीय जरीदा इकोनॉमिक टाइम्स।
اور بھارت بین الاقوامی کھلاڑیوں کی میزبانی کے قابل نہیں، ارجنٹینا کے معروف فٹ بالر لیونل میسی کا بھارت میں تماشا بن گیا۔ کولکتہ میں میسی کی اسٹیڈیم آمد کے موقع پر شدید بد انتظامی اور بد نظمی، میسی کو صرف 10 منٹ بعد ہی روانہ ہونا پڑا۔ مشتعل ہجوم نے توڑ پھوڑ کی، پوسٹرز ہورڈنگز توڑ دیں، بوتلیں اور کرسیاں پھینکی، دنیا بھر میں بھارت کا مذاق، انتظامات پر شدید تنقید۔ السلام علیکم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا۔ میں ہوں نازیہ کمل۔ کھیلوں کی خبروں میں ہوں آپ کے ساتھ محمد انیس، اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ آپ رہیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا، متحد ہو کر رہیے، صرف اسی طریقے سے آپ پاکستان کو دنیا کی عظیم ترین سلطنت بنا سکتے ہیں۔ بریک کے بعد خبرنامے میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک معاشی بحران سے نکل چکا ہے، معاشی اشاریے بہتر ہو چکے ہیں، ریگولیٹری اصلاحات کے ذریعے کاروبار میں آسانی، وقت کی بچت، اقربا پروری اور کرپشن کا خاتمہ ہوگا۔ وزیر اعظم کی قومی ریگولیٹری اصلاحات کے اجراء کی تقریب سے خطاب کی تفصیل بتائیں گی مریم ملک اپنی رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں قومی ریگولیٹری اصلاحات کے اجراء کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ملک کی معیشت کے استحکام کو مشکل فیصلوں کا ثمر قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت خان کنی، معدنیات، زراعت، آئی ٹی کے شعبے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے، نوجوانوں کو فنی تربیت سے آراستہ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ اندرون اور بیرون ملک روزگار سے استفادہ کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ ریگولیٹری اصلاحات سے کاروبار اور غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ ہوگا۔ This will facilitate our business community, our industry, our agriculture, FDIs from Europe, from Far East, from Middle East. And this will also take care of immense waste of time and resources, which leads to corruption. وزیر اعظم نے پاکستان کی سماجی و معاشی ترقی میں برطانیہ کے تعاون کو سراہا، کاروبار میں سہولت اور جدت کے لیے سرمایہ کاری بورڈ کو بھرپور کردار ادا کرنے کی ہدایت کی۔ UK has been a great partner in the progress of Pakistan, like many other friends of Pakistan in the Middle East, Saudi Arabia, UAE. Now we are having a wonderful relation with the United States of America, and I think we are looking forward to a wonderful time of mutual cooperation. برطانیہ کی بین الاقوامی ترقی کی وزیر بیرنس چیپمین نے پاکستان کی جانب سے سرمایہ کاروں کے لیے کی جانے والی اصلاحات کو قابل تحسین قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ اصلاحات کے عمل سے سرمایہ کاری میں حائل رکاوٹوں کا خاتمہ اور ترقی کا عمل آسان ہوگا۔ It's an important part of how Pakistan moves past outdated, burdensome red tape and towards growth and opportunity. And through the UK's REMIT programme, we're working on the next stage of Pakistan's macroeconomic reform together, moving from economic stabilisation to sustainable growth. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہارون اختر نے کہا کہ سرمایہ کاری کسی بھی ملک کی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرتی ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کاروبار کے لیے ایسا سازگار ماحول قائم کریں جہاں ٹیکنالوجی اور جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ہونے والوں کے لیے زیادہ سے زیادہ سہولتیں اور مواقع فراہم کیے جائیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے نیشنل ریگولیٹری ریفارمز کا باقاعدہ اجرا کیا۔ نیشنل ریگولیٹری اصلاحات سے کاروباری ماحول شفاف اور سرمایہ کاری کے لیے دوستانہ ماحول قائم ہوگا، جس کے ذریعے ملکی کاروبار کو فروغ دینے اور سرمایہ کاری کو راغب کرنے کی راہ ہموار ہوگی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ریفارمز چیمپئنز کو ان کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں ایوارڈز دیے۔ مریم ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से बरतानिया के वज़ीर ममलकत बैनुल अक़वामी तरक्की और अफ्रीका बैरन्स चैपमैन ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म बैरन्स चैपमैन ने बाहमी दिलचस्पी के अमूर बशमूल तरक्याती ताउन, मौसमियाती तब्दीली, इक़्तिसादी मशगूलियत और वसी तर इलाक़ाई उमूर पर तबादला ख्याल किया। दोनों अतराफ ने अहम शोबों में ताउन को मज़ीद गहरा करने के लिए अपने मुश्तरका अज़्म का अयादा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान मुश्तरका तारीख, मजबूत इदारा जाती रवाबित और बाहमी एहतराम पर मबनी देरीना ताल्लुकात हैं। उन्होंने बरतानवी पाकिस्तान तारिकीन वतन के मुतहरिक किरदार पर भी रोशनी डाली, जो दोनों ममालिक के दरमियान एक अहम पुल के तौर पर काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने बरतानवी वज़ीर ममलकत के दौरे को दो तरफा मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने का अहम मौका करार दिया और इस एतमाद का इजहार किया कि ये पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान शराकत दारी को मजबूत बनाने में मुआविन साबित होगा। तुर्कमानिस्तान में 23वीं मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से आलमी फोरम में आलमी रहनुमा वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की शख्सियत से बेहद मुतासिर नजर आए। वज़ीर आज़म का आलमी रहनुमाओं के साथ बेतकल्लुफ़ाना अंदाज और गुफ्तगू आलमी मीडिया में टॉप ट्रेंड बना रहा। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद मज़हर अब्बास। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और आलमी रहनुमाओं की खुशगवार मुलाकातें अशकाबाद में तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से मुनक्किदा फोरम के दौरान हुई, जहाँ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आलमी फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज बने रहे। फोरम में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन, तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान और किर्गिज़ सदर सादिर जापरोव के दरमियान होने वाली मुलाकात की तस्वीर आलमी मीडिया और सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बनी हुई है। इस तस्वीर की खास बात वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की गुफ्तगू तीनों आलमी रहनुमा इंतहाई इन्हमाक से सुन रहे हैं। इस फोरम में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से होने वाला तवील मुसाफा भी सिफारती सतह पर ज़ेरे बहस है। रूस के सदर आलमी रहनुमाओं के साथ मुलाकात में अपनी संजीदगी की वजह से जाने जाते हैं, ताहम वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साथ मुलाकात में निहायत खुशगवार माहौल नजर आया। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से भी खुशगवार मुलाकात रही। मुलाकातों में दो तरफा ताल्लुकात, इक़्तिसादी ताउन और मुश्तरका मफादात की अहमियत पर जोर दिया गया। अशकाबाद में यादगार गैर जानिबदारी के दौरे के मौके पर भी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ नुमाया रहे। मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान ने यादगार पर फूल रखे। यादगार तुर्कमानिस्तान की मुस्तकिल गैर जानिबदारी की पॉलिसी की अलामत है। मोहम्मद मज़हर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, कराची में होने वाली 35वीं नेशनल गेम्स के इख्तितामी तकरीब में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने फील्ड मार्शल को सिंध के रिवायती तोहफे पेश किए। तफसील बता रहे हैं सैयद जहांगीर अली। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 35वें नेशनल गेम्स के इख्तिताम का ऐलान किया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने नेशनल गेम्स की फातह पाकिस्तान आर्मी को पहली पोजीशन हासिल करने पर कायदे आजम ट्रॉफी से नवाजा, जबकि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाली टीमों में इनामात तकसीम किए और तीसरी पोजीशन हासिल करने पर पाकिस्तान नेवी को प्रेसिडेंट पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ट्रॉफी दी गई। पाकिस्तान वापडे की टीम को रनर अप आने पर ट्रॉफी से नवाजा गया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को सिंधी अजरक और टोपी का तोहफा दिया। तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि नेशनल गेम्स कौमी वहदत और इत्तेहाद की अलामत हैं। Today, as the flames of these national games comes to rest, our hearts remain alight with pride, with confidence, and with faith in Pakistan's future. On behalf of the people of Sindh, I extend my deepest gratitude to you, Field Marshal Sahab, for honoring this ceremony with your presence. इख्तितामी तकरीब से सिंध के वजीर खेल सरदार मोहम्मद बख्श महर ने भी खिताब किया।
सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने आज गुजरांवाला और सियालकोट गैरिजन का दौरा किया। ASPR के मुताबिक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। फील्ड मार्शल ने फील्ड ट्रेनिंग मश्क में जदीद स्टिमुलेटर ट्रेनिंग सहूलत का मुशाहिदा किया और फॉर्मेशन के आला पेशावराना मयार और मजमूई बरतरी की सूरत हाल को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने टेक्नोलॉजी से हम आहंगी की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि जंग में तेजी, दुरुस्तगी, हालात का बरवक्त इदराक और फौरी फैसला साजी बुनियादी तकाजे हैं। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी तमाम चैलेंजेस से निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का सुथरा पंजाब प्रोजेक्ट बरतानिया में मॉडल बन गया। COP30, फोर्ब्स और ब्लूमबर्ग के बाद BBC भी सुथरा पंजाब प्रोजेक्ट का मोतरफ हो गया है। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC के मुताबिक तारीख में पहली बार किसी बरतानवी शहर के वॉलंटियर्स ग्रुप ने सफाई के लिए पंजाब से रहनुमाई हासिल की है। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के CEO ने बर्मिंघम के रजाकारों के साथ ऑनलाइन मीटिंग में ब्रीफिंग दी। इजलास में पंजाब के मॉडल और मुकामी मसाइल के हल से मुतालिक बरतानिया को आगाह किया गया। BBC ने कहा है कि पंजाब के माहिरीन और बर्मिंघम रजाकारों की डिजिटल पार्टनरशिप ने कई मफरूज़े बदल दिए और अब पंजाब का वेस्ट मैनेजमेंट प्लान सुथरा पंजाब दुनिया भर के इदारों के लिए काबिल तकलीद मिसाल बन चुका है। BBC ने कहा कि पंजाब से सीख कर एहसास हुआ कि हम मगरिब में रहकर अपनी जिम्मेदारी से पीछे रह गए। बर्मिंघम में उबलते कूड़ेदानों और बार बार हड़तालों के मसले के हल में सुथरा पंजाब मॉडल साबित हुआ है। बरतानिया के वॉलंटियर्स ग्रुप से सुथरा पंजाब का पहला राबता COP30 में हुआ। ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि सुथरा पंजाब मंसूबा माहौल दोस्त सरगर्मियों से पंजाब की मईशत में सालाना 300 अरब रुपए का इजाफा कर रहा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि बानी PTI के दौरे हुकूमत में मुल्क को शदीद नुकसान पहुंचाया गया। 9 मई के वाक़यात उसी मंसूबे का हिस्सा थे जिनका मास्टरमाइंड फैज़ हमीद था। उनका कहना था कि फौज ने शफाफियत से साबिक ISI चीफ को सजा सुनाई है। रिपोर्ट कर रहे हैं हुसैन रजा। सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि मुल्क की सालमियत के खिलाफ प्रोपोगेंडा करने वाले हर फर्द का एहतसाब किया जाएगा। उन्होंने कहा कि साबिक ISI चीफ फैज़ हमीद पर मजीद इल्जामात भी बाकी हैं। उनके दीगर सहूलतकारों का भी एहतसाब किया जाएगा। पाकिस्तान के दुश्मनों का एहतसाब किया जाएगा। जनरल फैज को इमरान खान के रूप में खुद जाती तौर पे हुक्मरानी करने का मौका मिला 4 साल। 9 मई एक ऐसा हादसा है, हमारी अफवाज और उनके हीरोज के साथ जो तौहीन आमेज सलूक किया गया, उसी फौज ने बुनियानुल महसूस में कौम का सर ऊंचा किया गया। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को साजिश के तहत इक़्तिदार से निकाला गया। 2018 के आम इंतखाबात में धांधली के जरिए बानी PTI को बरसरे इक़्तिदार लाया गया। 2018 के इलेक्शन में एक मैसिव धांधली के जरिए जनरल फैज की निगरानी में इमरान खान को बरसरे इक़्तिदार लाया गया। उसके बाद जो 4 साल में इमरान खान ने इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया, जो तबाही फेरी, उसमें जनरल फैज और इमरान खान एक दूसरे के पार्टनर रहे। वजीर दिफा ने वाज़ेह किया कि कौमी सलामती और रियासती इदारों के खिलाफ किसी किस्म की साजिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और कानून की अमलदारी हर सूरत यकीनी बनाई जाएगी। हुसैन रजा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। इत्तलात और नशरियात के वफाकी वजीर अता तारड़ ने कहा है कि PTI ने मुल्क और मईशत को शदीद नुकसान पहुंचाया। तब्दीली का नारा लगाकर मुल्क में तबाही लाई गई। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि शरीफ खानदान ने मुल्क में माशी तरक्की को फरोग दिया। मुल्क के कोने कोने में तरक्याती कामों का सेहरा नून लीग को जाता है। तफसील वर्दा सलीम से। लाहौर प्रेस क्लब में सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद नवाज रजा की किताब मर्द आहन मोहम्मद नवाज शरीफ की तकरीब रोनुमाई से खिताब करते हुए इत्तलात और नशरियात के वफाकी वजीर अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि PTI ने किरदार कशी और नफरत की सियासत को फरोग दिया। मनफी सियासत करने वालों ने 12 साल में खैबर पख्तूनख्वा को तबाह कर दिया। इस मुल्क में जो नफरत के बीज बोए गए हैं, इस मुल्क के अंदर जो पोलराइजेशन की सियासत की गई है, इस मुल्क के अंदर अपनी जाती अना की तस्कीन के लिए, अपने जाती और सियासी मफाद के लिए दिफाई इदारों पर जो हमले किए गए हैं, इस मुल्क के अंदर एक झूठे इंसाफ का और तब्दीली का नारा लगाकर जो तबाही और बर्बादी बर्पा की गई है,
میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوش قسمتی ہے کہ اس نظام سے نجات ملی۔ وفاقی وزیر عطاءاللہ تارڑ نے کہا کہ محمد نواز شریف نے ملک میں خدمت کی سیاست کا آغاز کیا، ملک کی ترقی کے ہر منصوبے کی تختی پر ان کا نام لکھا ہے۔ آج عالمی ادارے بھی ملک کی معیشت میں بہتری کا اعتراف کر رہے ہیں۔ عوام کو سہولت دینا، عوام کو ریلیف دینا، یہ میاں نواز شریف کی سیاست کا ہمیشہ محور رہا ہے۔ ان کو بالکل کسی چیز کی طمع نہیں ہے، کسی چیز کی لالچ نہیں ہے، کوئی مفاد نہیں ہے۔ ان کی پارٹی کا اگر کوئی نصب العین ہے تو وہ عوامی خدمت ہے۔ ڈیولپمنٹ سے لے کے ملک کے اندر اکانومی کا ریوائیول، اکانومی کو ایک نئی سطح پہ لے کے جانا، ڈپلومسی، فارن پالیسی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میاں نواز شریف جدید پاکستان کے معمار ہیں، اور آج بھی وہ خدمت کا سفر مرکز میں ان کے بھائی میاں شہباز شریف بڑے احسن طریقے سے لے کے چل رہے ہیں، اور ان کی صاحبزادی پنجاب کے اندر مریم نواز شریف صاحبہ بہت اچھے طریقے سے لے کے چل رہی ہیں۔ آج آپ کے عالمی ادارے بھی بات کر رہے ہیں کہ آپ کی معیشت جو ہے وہ مستحکم ہے، زر مبادلہ کے ذخائر بہتر ہیں، انٹرسٹ ریٹ بہتر ہے، انفلیشن نیچے جا رہی ہے، اور ٹائم کے ساتھ ساتھ اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ جو ہے وہ عوام تک پہنچ رہا ہے۔ وفاقی وزیر نے محمد نواز رضا کی صحافتی خدمات کو سراہا اور کہا کہ ان جیسے سینئر صحافیوں نے اپنے قلم کے ذریعے پاکستان کی کئی دہائیوں تک خدمت کی ہے۔ تقریب سے سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی، سجاد میر، سلمان غنی، ارشد انصاری سمیت دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا اور محمد نواز رضا کی کتاب کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ محمد نواز شریف کے ترقیاتی ماڈل کو دوسرے ملکوں نے اپنایا، لیکن اپنے ہی ملک میں پالیسیوں کے عدم تسلسل کے باعث ترقی کا پہیہ رک گیا۔ وفاقی وزیر رانا تنویر نے کہا کہ عام آدمی کے فلاح و بہبود ہمیشہ نواز شریف کی ترجیح رہی ہے۔ نواز رضا کی کتاب کی تقریب رونمائی کی مزید تفصیل بتائیں گے طاہر جعفری اپنی رپورٹ میں۔ سینئر صحافی محمد نواز رضا کی کتاب مرد آہن محمد نواز شریف کی تقریب رونمائی سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ محمد نواز شریف نے ہمیشہ اصولوں کی سیاست کرتے ہوئے ملک کی تعمیر و ترقی کو ترجیح دی۔ نواز شریف صاحب جدید پاکستان کے معمار ہیں کہ جن کی پالیسیوں نے، جن کے منصوبوں نے اس ملک کے اندر ایک جدید معیشت کی بنیادیں رکھیں۔ پاکستان میں ان کے 4 سالوں میں 11,000 میگا واٹ بجلی کے نئے منصوبے لگائے گئے، پاکستان سے دہشت گردی کا کلا کما کیا گیا۔ احسن اقبال نے کہا کہ مارکہ حق میں پاکستان کو بھارت کے خلاف عظیم کامیابی ملی۔ بہادر مسلح افواج نے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا۔ ہماری مسلح افواج نے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی دفاعی کامیابی حاصل کر کے پوری دنیا میں ہمارا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ وفاقی وزیر برائے تحفظ خوراک و غذائی تحقیق رانا تنویر حسین نے کہا کہ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں ملکی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا گیا، عوام نے انتشار اور فساد کی سیاست کو مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئین اور قانون کی بالادستی محمد نواز شریف کا ویژن ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں ملکی ترقی کا سفر جاری ہے۔ پی ٹی آئی کا پچھلا دور تھا وہ بھی آپ نے دیکھا، جس طرح پاکستان کی تباہی ہوئی، ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں جو ایگزسٹنگ ہمارا سسٹم تھا، انفراسٹرکچر تھا، اس کی تباہی ہوئی، یا معیشت کی تباہی ہوئی، یا گورننس کی تباہی ہوئی اس وقت پی ٹی آئی کے زمانے میں۔ میاں نواز شریف صاحب آج بھی پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، پاکستان کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی دور میں کون سا پاکستان کی مضبوطی کے لیے کام نہیں ہوا۔ وفاقی وزراء اور دیگر مقررین نے سینئر صحافی محمد نواز رضا کی صحافتی خدمات کو سراہا اور کہا کہ محمد نواز رضا ملک کی سیاست پر گہری نظر رکھتے ہیں۔ ان کی کتاب سیاست کے طالب علموں کے لیے بیش بہا خزانہ ہے۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ پاکستانی معیشت میں استحکام پائیدار ترقی کی جانب مثبت پیش رفت ہے۔ وزیر اعظم کی معاشی ٹیم کی محنت سے بدعنوانی میں نمایاں کمی آئی ہے۔ لاہور میں آل پاکستان چیمبرز کانفرنس سے خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ ٹیکسٹائل کے ساتھ دوسرے شعبوں کو بھی برآمدات میں اضافہ کرنا ہوگا۔ رپورٹ کر رہے ہیں رانا افتخار احمد۔ لاہور ایوان صنعت و تجارت کے زیر اہتمام لاہور میں پاکستان چیمبرز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ حکومت کے اصلاحاتی اقدامات کی بدولت معاشی اشاریوں میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملکی معاملات چلانے کے لیے ٹیکس ٹو جی ڈی پی کو بڑھانا ہوگا۔ وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ حکومت نے اپنے اخراجات میں نمایاں کمی کی ہے اور نقصان میں چلنے والے سرکاری ملکیت کے اداروں کی نجکاری کی جا رہی ہے۔ 8.8 ٹیکس ٹو جی ڈی پی کوئی ملک نہیں چل سکتا۔ It's as simple as that. And therefore we are at now 10.3%. We have to take it to 11%. 40 ministries ہیں اس وقت فیڈرل گورنمنٹ میں، 400 اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہیں۔ We are trying to bring the size of the federal government down. یہ عام طور پہ جو گورنمنٹ ایکسپینڈیچر بڑھتا ہے وہ 10%، 11%، 12%. This time around our expenditure in the budget is less than 2%. اور اس کی وجہ یہ ہے
کہ ہم نے جو گورنمنٹ چلانے کا خرچہ ہے اس کو کم کیا ہے اور چیزیں کی ہیں. وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ NFC کے معاملے پر چاروں صوبائی وزراء خزانہ سے بہت اچھے ماحول میں بات چیت ہوئی. صوبوں کی مشاورت سے NFC پر آگے بڑھنا ہے. انہوں نے کہا کہ پائیدار ترقی کے لیے نجی شعبے کو اپنا فعال کردار ادا کرنا ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہر جو ورکنگ گروپ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کر رہی ہے. 2 out of the 8 groups I am chairing, 6 groups are being chaired by the provinces. And I think اسی طرح ہم نے ہر چیز کو آگے لے کے جانا ہے اور انشاءاللہ 15 جنوری تک ہم یہ NFC ایوارڈ کا جو یہ ان پٹ اور فیڈ بیک آئے گی فرام دا ویریس سب کمیٹیز، انشاءاللہ ہم دوبارہ اس NFC کمیٹی کو بلائیں گے اور اینڈ ول ٹیک اٹ فارورڈ فرام دیئر. کانفرنس سے لاہور ایوان صنعت و تجارت کے صدر فہیم الرحمان سہگل اور دوسرے مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بزنس کمیونٹی ملکی معیشت اور عوام کی بہتری چاہتی ہے، جس کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنا ہوگا. رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں عالمی برادری نے افغان طالبان حکومت کو انسدادی دہشت گردی میں ناکامی پر سخت تنبیہ کی ہے. متعدد ممالک کے مندوبین نے افغانستان کو دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ TTP، داعش اور القاعدہ سمیت دیگر گروہ افغانستان سرزمین سے خطے بالخصوص پاکستان پر حملوں میں ملوث ہیں. چین کے مستقل مندوب فوکونگ نے خبردار کیا کہ افغان سرزمین پر فعال دہشت گرد گروہ پڑوسی ممالک کے خلاف حملوں میں ملوث ہیں. ڈنمارک کے نمائندہ نے کہا کہ طالبان کو القاعدہ، TTP اور دیگر دہشت گرد گروہوں کے خاتمے میں مؤثر کردار ادا کرنا چاہیے. پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ افغان سرزمین سے پاکستان پر حملوں میں اضافہ طالبان کے غیر مؤثر اقدامات کی وجہ ہے اور افغانستان کی نگرانی، منصوبہ بندی اور مالی معاونت میں پاکستانی علاقوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. امریکی نمائندے نے بھی طالبان کو تنبیہ کرنے کا مطالبہ کیا، جبکہ ایرانی مندوب سعید ایروانی نے کہا کہ افغان سرزمین کسی بھی پڑوسی ملک کے خلاف دہشت گردی یا تشدد کے لیے استعمال نہیں ہونی چاہیے. اقوام متحدہ کے اجلاس میں عالمی برادری نے زور دیا کہ افغانستان میں دہشت گرد مراکز ختم کیے بغیر خطے میں امن ممکن نہیں. IGFC خیبر پختونخوا نارتھ نے کہا ہے کہ فتنہ الخوارج عدم استحکام کو فروغ اور منشیات کی اسمگلنگ میں پیسہ وصول کرتے ہیں. افغانستان کے ساتھ سرحد اس وقت تک مکمل سیل ہو سکتی ہے جب دونوں اطراف سے سرحد کا احترام کیا جائے. وادی تیرہ کے دورے کے موقع پر IGFC نے سرحدی علاقوں میں چیلنجز اور سہولیات کے فقدان کا ذکر کیا اور کہا کہ اس صورتحال سے جرائم پیشہ اور شدت پسند گروہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. بار بار کوشچن ہم سے آتا ہے کہ وائی دی بارڈر از ناٹ بینگ سیلڈ. آپ خود اس کو یو کین بیئر دی ٹیسٹیمنی ٹو دس جیوگرافی. کین اٹ بی سیلڈ؟ دس فینس ہیز ڈن undone a context. This is the first time that border has been demarcated between Afghanistan and Pakistan. No, we say it is an international border. This is the one thing the fence has done. Second, it has laid inhibition and constraint for those who are trespassing it like anything, thinking it as one construct, geography maybe or वैसे भी. Third, it has really put the caution onto the IAG. They can't intrude into our area. That is باغ میدان میں last 1 year میں 64 شہید اور 198 injured ہیں. They are all from this uniform. Not a single individual from any other force who have been injured or شہید. 64 شہدا اور 198 injured are none from anybody, any institution, anything. Where are they? This area gets further narrow. اور اس کی ایک انٹرنس رہ جاتی ہے, that is دوا تو یہاں پہ ایک دوا. اس پورے پہ یہ لائف لائن پوری کی پوری بینک کرتی ہے جو کچھ اندر باہر جانا ہے. If I start checking it myself, then again that you don't have a mandate. میرے OR کے اندر there is no civil administration. کوئی پولیس نہیں ہے, کوئی ہاسپٹل انچارج نہیں ہے, کوئی بندے نہیں ہے, کوئی ٹیچرز نہیں ہے, اسکول نہیں ہے. اب جس بچے نے اسکول جانا ہی نہیں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے, اس میں شعور کیسے پڑھے گا ہی نہیں, شعور کیسے آئے گا؟ تو وہ انلیگل ایکٹیویٹیز یہی ہے کہ جو پھر نارکو ہے اور جو ان کا نیکسس ہے ان کے ساتھ جا کے بیٹھے گا. فتنہ الہندوستان کی دہشت گرد تنظیم کالعدم BLA نے ایک بار پھر بلوچستان کے علاقے آوران میں انسانیت سوز دہشت گردی کی ہے. کالعدم BLA کے دہشت گردوں نے آوران میں نماز جمعہ کے دوران مارٹر گولوں اور راکٹ سے شہری آبادی کو نشانہ بنایا, جس کے نتیجے میں 4 معصوم بچے زخمی ہو گئے. آوران میں معصوم بچوں پر BLA کا حملہ بھارتی منظم ایجنڈے کے تحت بلوچ نسل کشی کا تسلسل ہے. کالعدم BLA نے معصوم پھولوں پر گولے برسا کر ایک بار پھر اپنی صفاقی کا ثبوت دیا ہے. مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فورسز نے مختلف اضلاع میں آزادی پسند کشمیریوں کی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ تیز کرتے ہوئے مزید 150 سے زائد افراد کو گرفتار کر لیا ہے. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی پیراملٹری پولیس اور حساس اداروں کے اہلکاروں نے سری نگر اور وادی کشمیر کے دیگر اضلاع میں گھروں پر چھاپے مارے, خواتین اور بچوں سمیت مکینوں کو ہراساں کیا اور اہم دستاویزات, فون, لیپ ٹاپ اور دیگر ڈیجیٹل آلات ضبط کر لیے. فورسز اہلکاروں نے ضلع پلوامہ کے علاقے ونتی پورہ سے
مصعب نذیر نامی ایک شہری کو تلاشی آپریشن کے دوران گرفتار کیا۔ حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں افسوس کا اظہار کیا کہ بھارت کشمیریوں کو حق خود ارادیت دینے کے بجائے ان کی نسل کشی کر رہا ہے۔ انہوں نے سوپور کے رہائشی طالب علم خالد شریف بٹ کے جموں میں بے ایمانہ قتل کی مذمت کرتے ہوئے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ قابض بھارتی فورسز کے ہاتھوں بے گناہ کشمیریوں کے قتل کا نوٹس لے۔ اور غزہ میں طوفان بائرن نے تباہی مچا دی۔ شدید بارشوں، تیز ہوائوں، کمزور عمارتوں کے منہدم ہونے اور سخت سردی سے پناہ گزین خیموں میں 3 کمسن بچوں سمیت 16 افراد شہید ہو گئے۔ فلسطینی حکام کے مطابق طوفان بارن نے جنگ کے سبب بے گھر اور بے سہارا خاندانوں کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ شمالی غزہ کے متعدد علاقوں میں بے گھر افراد کو پناہ دینے والا ایک مکان طوفان کے دوران منہدم ہو گیا، جس کے نتیجے میں 5 افراد شہید ہو گئے۔ طوفان کے باعث ہزاروں خیمے تباہ ہو چکے ہیں اور ساحلی علاقوں میں زمین دھنسنے سے سمندر کے قریب لگے خیمے مزید خطرے میں آ گئے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان بار کونسل کے الیکشن میں پنجاب کی 11 نشستوں میں سے 8 نشستوں پر آسمہ جہانگیر گروپ کے امیدواروں نے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ 2 نشستوں پر حامد خان گروپ کے امیدوار کامیاب ہوئے۔ لاہور میں پاکستان بار کونسل کے انتخابات کے لیے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے دفتر میں پولنگ ہوئی۔ آسمہ جہانگیر گروپ سے اعظم نذیر تارڑ، احسن بھون، پیر مسعود چشتی، طاہر نصر اللہ وڑائچ، سید قلب حسن، حفیظ اللہ چودھری، ثاقب اکرم گوندل اور عامر سید ران پاکستان بار کونسل کے رکن منتخب ہوئے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں کہا کہ انڈیپینڈنٹ گروپ جیت چکا ہے۔ انتخابی نتائج بار کی سیاست میں سیاسی جماعتوں کی مداخلت کے خلاف ایک ریفرنڈم کی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستان بار کونسل کے امیدواروں کی کامیابی کا حتمی نتیجہ 22 دسمبر کو جاری کیا جائے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان بار کونسل کے انتخابات میں انڈیپینڈنٹ گروپ کو واضح اکثریت حاصل کرنے پر اور احسن بھون اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کو رکن پاکستان بار کونسل منتخب ہونے پر دلی مبارکباد دی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت وکلا برادری کو ریاست کا ہم ستون سمجھتی ہے۔ وکلا برادری کا انڈیپینڈنٹ گروپ پر اعتماد اس امر کا ثبوت ہے کہ وکلا اپنے مسائل کے حل اور آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے سنجیدہ اور ذمہ دار قیادت کے خواہاں ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ ہمیشہ وکلا برادری کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں اور انہیں ہمیشہ ہدایت کی ہے کہ نہ صرف وکلا کے ساتھ رابطے میں رہیں بلکہ وکلا کو ترجیحی بنیادوں پر ان کے حقوق کی فراہمی میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ حکومت کی جانب سے بار اور بینچ کے درمیان ہم آہنگی کو مضبوط بنانے کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھا جائے گا۔ مظفر گڑھ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ جن صوبوں پر اتفاق رائے ہے وہ بننے چاہیے۔ انہوں نے فیض حمید کو سزا کے سوال پر کہا کہ بڑوں کو سزا ملے گی تو نظام احتساب مؤثر ہوگا۔ مظفر گڑھ کے لیے سب سے زیادہ بلاول صاحب سوچ رہے ہیں اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جن صوبوں پہ اتفاق رائے ہے کہ جو کہ میں نے اتفاق رائے بنائی تھی جب میں وزیر اعظم تھا جنوبی پنجاب کا، تو انہوں نے کہا کہ ان پہ پہلے عمل ہونا چاہیے۔ اگر بڑوں کو سزا ملے گی، کریڈیبلٹی بنے گی، تو وہ پہلے یہ کہا جاتا تھا چھوٹوں کو سزا ملے گی، جب بڑوں کو ملے گی، ہمیں تو ملتی تو ہم تو چھوٹوں میں ہیں، ہم نے بھی جیلیں بہت ساری کاٹی ہیں، مگر اس سے ہے کہ احتساب کا کریڈیبلٹی بڑھے گی۔ چیئرمین سینٹ اور سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ آئین پاکستان میں قادیانوں کو غیر مسلم قرار دلوانا شہید ذوالفقار علی بھٹو اور پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے۔ مظفر گڑھ میں سابق وزیر مملکت مہر ارشاد سیال کی رہائش پر محفل میلاد سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مسلمانوں کی میراث ہے۔ انہوں نے کہا کہ محسن انسانیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام تمام انسانوں پر واجب ہے۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا ہے کہ ملک میں انتشار پھیلانے والوں کو سزا ہوئی ہے۔ ثابت ہو گیا کہ 9 مئی کی سازش کسی ایک فرد تک محدود نہیں تھی۔ ایوب پارک راولپنڈی میں فوڈ فیسٹیول کے موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ ملک ہمارے لیے سب کچھ ہے، اسی کی خاطر کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ وفاقی وزیر نے پنڈی فوڈ فیسٹیول میں فیملیز کو شرکت کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ وہ آئیں اور چاروں طرف بکھرے ہوئے ملکی ثقافت کے رنگ دیکھیں۔ اس سے پہلے حنیف عباسی نے مختلف سٹالز کا دورہ کیا اور فیسٹیول کو کامیاب بنانے پر راولپنڈی چیمبر آف کامرس کی کوششوں کو لائق تحسین قرار دیا۔ وفاقی وزیر صحت سید مصطفیٰ کمال نے کراچی میں انڈس یونیورسٹی نارتھ کراچی کیمپس کا افتتاح کیا۔ تفصیل جانیں گے حسن ناصر صدیقی سے۔ صحت کے وفاقی وزیر سید مصطفیٰ کمال نے انڈس یونیورسٹی نارتھ کراچی کیمپس کا افتتاح کیا اور جامعہ کے مختلف حصے دیکھے۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ جامعات پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ طلباء کو معیاری تعلیم سے آراستہ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی کردار سازی پر بھی خصوصی توجہ دیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پولیو مہم کے تحت ملک سے مرض کے خاتمے کے لیے والدین اپنی ذمہ داری پوری کریں اور اس موذی مرض کا ملک سے خاتمہ یقینی بنائیں۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے وقت میں پولیو ویکسین پاکستان ہی میں تیار کی جائے گی۔ جب سے میرے پاس ذمہ داری آئی ہے
ہم 13 طرح کی ویکسین لگاتے ہیں. آج 51% مدد ہمیں ہمارے ڈونر ایجنسیز کر رہی ہیں. ہمیں چائنا، انڈونیشیا اور سعودی عرب کی مدد سے انشاءاللہ تعالی ہم اگلے 2 سالوں میں پاکستان میں لوکل ویکسین بنانا شروع کر دیں گے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو. ان اسٹوڈنٹس کو صرف اچھے پروفیشنلز نہ بنائیں، ان کو اچھا انسان بھی بنائیں. یونیورسٹی کے چانسلر خالد امین نے وفاقی وزیر کو ادارے کی تعلیمی سرگرمیوں اور اس کے مختلف شعبوں کی کارکردگی کے بارے میں بتایا. تقریب میں طلباء اور تمام شعبوں کے سربراہان بڑی تعداد میں شریک تھے. تقریب کے اختتام پر جامعہ کی جانب سے وفاقی وزیر کو اعزازی شیلڈ دی گئی. حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. ناظرین، پاکستان دشمنی میں مبتلا مخصوص سیاسی عناصر کا ایک اور جھوٹا پروپیگنڈا بے نقاب ہو گیا. نادرا نے مخصوص سیاسی عناصر کے لسانی بنیاد پر متعلقہ امتیازی نوٹس کا گمراہ کن پروپیگنڈا مسترد کر دیا. سوشل میڈیا پر دانستہ جھوٹ اور من گھڑت خبریں ملک میں انتشار پیدا کرنے اور عوام کو گمراہ کرنے کے لیے پھیلایا گیا. ملک دشمن عناصر جھوٹ اور فریب کے ذریعے پاکستان میں بدامنی کو ہوا دے رہے ہیں. بیان میں نادرا نے امتیازی نوٹس سے متعلق ٹویٹ کو جعلی خبر کے طور پر قطعی مسترد کرتے ہوئے یہ واضح کیا کہ پاکستان بھر میں نادرا کے کسی بھی دفتر میں اس نوعیت کا کوئی نوٹس آویزاں نہیں کیا گیا. بزم تسلیم ادب اور آرٹس کونسل راولپنڈی کے اشتراک سے معروف مصنف حاجی سیف اللہ ضیاء کی تصنیف گلدستہ تفاسیر کی تقریب رونمائی ہوئی. رپورٹ کر رہی ہیں صدف افضل. راولپنڈی میں انٹرنیشنل ایجوکیشن ٹرسٹ کے چیئرمین اور معروف مصنف حاجی سیف اللہ ضیاء کی تصنیف گلدستہ تفاسیر کی تقریب رونمائی مذہبی اسکالر ڈاکٹر طاہر مصطفیٰ کی صدارت میں ہوئی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مصنف نے کہا کہ امید ہے یہ کتاب رہنمائی اور اصلاح کا ذریعہ بنے گی. یہ کوشش کی ہے، اب اللہ تعالیٰ قبول کرے. اگر آپ کو اللہ موقع دے یہ کتاب پڑھنے کا تو آپ کو ہر فقرہ 3-4 دفعہ پڑھنا پڑے گا. ہے سادہ ہی لیکن سمجھ نہیں آپ کو اس تک گئی جب تک آپ ادھر پورا دھیان نہیں کریں گے. ایم پی اے ملک منصور نے تقریب میں خصوصی شرکت کی. سیف اللہ ضیاء جیسے بھائی جنہوں نے اپنی زندگی کا ایک طویل عرصہ ایکسپیرینس کے بعد ایک قرآن پاک کا لفظ نکال کے اس کو پہلے ترجمہ کیا، پھر اس کے اوپر تفسیر بنائی. بے شک ایسے لوگ اس معاشرے کے لیے ایک قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں. بزم تسلیم ادب کی صدر تسلیم اکرم اور دوسرے مقررین نے گلدستہ تفاسیر کو قرآن فہمی کے میدان میں ایک قیمتی اضافہ قرار دیا. صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی. غزہ اور فلسطین کے مظلوم عوام کی آواز کو دنیا تک پہنچانے اور ان کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے دی نیکسٹ صلاح الدین کے نام سے پاکستان کی تاریخ کی پہلی اے آئی فیچر فلم کا پریمیئر کراچی میں منعقد کیا جائے گا. تفصیل بتا رہی ہیں کنسا نقوی. پاکستان کی تاریخ کی پہلی اے آئی فیچر فلم کا موضوع مزاحمت، امید اور قیادت ہے، جو کراچی سے تعلق رکھنے والے نوجوان فرحان صدیقی کی کاوش ہے. فلم میں فلسطین کے یوسف نامی نوجوان کی کہانی بیان کی گئی ہے، جو صلاح الدین ایوبی کی قیادت سے متاثر ہو کر انسانیت، انصاف، اتحاد اور آزادی کے لیے جدوجہد کر رہا ہے. فلم میں غزہ کی موجودہ صورتحال کو بھی حقیقت پسندانہ اور جذباتی انداز میں پیش کیا گیا ہے. فلم کے مناظر میں بمباری، خوف اور انسانی دکھوں کی عکاسی اس طرح کی گئی ہے کہ گویا فلم دیکھنے والا ان واقعات کا براہ راست مشاہدہ کر رہا ہو. فیچر فلم دی نیکسٹ صلاح الدین کو اردو، انگریزی، عربی اور بنگلہ زبان کے سب ٹائٹلز کے ساتھ بھی پیش کیا جائے گا. اپنی نوعیت کی یہ منفرد فلم ملکی فلمی صنعت کے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں، جو پاکستان کی فلمی تاریخ میں ایک نیا باب رقم کرے گی. کنزا نقوی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید. ناظرین، محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہنے کی توقع ہے. تاہم گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری ہو سکتی ہے. پنجاب، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں ہلکی سے درمیانی اسموگ اور دھند چھائے رہنے کا امکان ہے. ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہس کردو -6، گوپس -4، بگروٹ -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کھیلوں کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں.
पाकिस्तान के मारूफ मोटर कार स्टंट मैन सुल्तान गोल्डन ने क्वेटा में 2 आलमी रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। सुल्तान गोल्डन ने तेज तरीन रिवर्स ड्राइव का आलमी रिकॉर्ड अपने नाम किया। उन्होंने 1 मील का फासला 57 सेकंड्स में तय किया। इससे कबल तेज तरीन रिवर्स ड्राइव का रिकॉर्ड अमरीकी स्टंट मैन ने 2022 में 1 मिनट 15 सेकंड्स में तय किया था। सुल्तान गोल्डन ने रिवर्स ड्राइव जंप का रिकॉर्ड भी कायम किया। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सुल्तान गोल्डन को खिराज तहसीन पेश करते हुए उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। कराची में 35वें नेशनल गेम्स इख्तिताम पजीर हो गए। पाकिस्तान आर्मी ने चैंपियन ट्रॉफी अपने नाम कर ली। मजीद तफसील आयशा आफरीन की इस रिपोर्ट में। 35वें नेशनल गेम्स में पाकिस्तान आर्मी की बरतरी बरकरार। कायदे आजम ट्रॉफी पाकिस्तान आर्मी के नाम। रनर अप टीम वाबडा ने सैयद वाजिद अली शाह ट्रॉफी हासिल की। तीसरी पोजीशन पर पाकिस्तान नेवी को प्रेसिडेंट पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ट्रॉफी से नवाजा गया। आर्मी ने हमें जितना बैकअप किया है, जितना सपोर्ट किया है, किसी चीज की मतलब है वो कोई दिक्कत नहीं हुई। Pakistan's really put on a show for all the athletes and all the spectators, and I'm really happy to say I participated and was a part of this historical event. कंपटीशन बहुत टफ रहा है कि हर कोई खिलाड़ी लड़ रहा था जीत के लिए, गोल्ड मेडल लेने के लिए एफर्ट कर रहा था। सिंध को फेयर प्ले ट्रॉफी से नवाजा गया और पाकिस्तान पुलिस को बेस्ट टर्न आउट की ट्रॉफी दी गई, जबकि दीगर टीमों के नौजवान और खवातीन खिलाड़ियों ने भी शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। पाकिस्तान का फ्लैग वो पूरे वर्ल्ड में जो है हम लहराएंगे इंशाल्लाह। मुझे ना बहुत एक्सपीरियंस हो गया है नेशनल खेलने के बाद। मैंने पंजाब को रिप्रेजेंट किया है फेंसिंग में एपे कैटेगरी और मैंने गोल्ड मेडल जीता है। नेशनल गेम्स में हमजा आसिफ ने 50 मीटर फ्री स्टाइल और ब्रेस्ट स्ट्रोक तैराकी में अपनी महारत दिखाई और रोल ऑफ ऑनर ट्रॉफी हासिल कर ली, जबकि खेलों के दौरान दीगर नए कौमी रिकॉर्ड्स भी कायम किए गए। 26 ईयर ओल्ड बैरियर मैंने तोड़ा है 50 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में 30 सेकंड्स वाला, और 29.99 में मैंने अपनी रेस लगाई है। हिस्ट्री में पहली बार हुआ कि एयरफोर्स ने ओवरऑल सेलिंग इवेंट को विन किया। 35वें नेशनल गेम्स की रंगारंग इख्तितामी तकरीब नेशनल स्टेडियम कराची में मुनक़िद हुई, जहां जीतने वाली टीमों और खिलाड़ियों में मेडल्स और ट्रॉफियां तकसीम की गयी। तकरीब में आइंदा 36वें नेशनल गेम्स की मेजबानी के लिए पाकिस्तान आर्मी ने पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का झंडा पंजाब के हवाले कर दिया। नेशनल गेम्स जैसे मुकाबले न सिर्फ खिलाड़ियों के एतमाद में इजाफा करते हैं, बल्कि उन्हें कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर आगे बढ़ने का मौका भी फराहम करते हैं। आयशा आफरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। स्टार खिलाड़ियों के लीग छोड़ने के बाद आईपीएल को एक और बड़ा झटका। लीग की ब्रांड वैल्यू भी गिरने लगी। भारतीय मीडिया के मुताबिक 2025 में इंडियन प्रीमियर लीग की ब्रांड वैल्यू 20% कमी के बाद पस्तरीन सतह पर पहुंच गई। तफसील जानते हैं ज़िशान क़य्यूम की इस रिपोर्ट में। आलमी सतह पर पाकिस्तान सुपर लीग की गूंज। भारतीय खुद साख्ता बर्तरी का गरूर रेजा रेजा हो गया। खेल के मैदान में भी भारत के खोखले दावे पाकिस्तान की कामयाबियों तले दब गए। भारतीय जरीदे इकोनॉमिक टाइम्स के मुताबिक 2025 में इंडियन प्रीमियर लीग की ब्रांड वैल्यू पस्तरीन सतह पर पहुंच गई। इलाकाई कशीदगी, मैचेस में तातुल और नीलामी से जुड़ी बेयकीनी आईपीएल को भारी पड़ गई। आईपीएल के आर्जी तातुल को नशरियाती एतमाद, इश्तिहारी नुमाइश और मजमूई तिजारती रफ्तार के लिए शदीद धचका करार दिया गया है। डीएनपी एडवाइजरी के मुताबिक आईपीएल वैल्यू 2023 से मुसलसल गिरावट का शिकार है। भारतीय जरीदे ने 10 में से 9 आईपीएल टीमों की ब्रांड वैल्यू में नुमाया कमी का भी ऐलान किया। चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद और राजस्थान समेत बड़ी फ्रेंचाइजीज को शदीद माली नुकसान का सामना है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के बाइस आईपीएल 2025 की आर्जी मुअत्तली तारीख का सबसे बड़ा धचका था। खेल के मैदान को करप्शन की भीख चढ़ाकर भारत ने आलमी इदारों का एतमाद खो दिया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान सुपर लीग ने अपनी कारकर्दगी और पेशा वाराना इकदाम से दुनिया भर में अपना लोहा मनवा कर भारतीय ढोंग खाक में मिला दिया है। ज़िशान क़य्यूम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। भारत बैनुल-अक़वामी खिलाड़ियों की सिक्योरिटी तो दरकिनार, उनकी मेजबानी के भी काबिल नहीं। अर्जेंटीना के मारूफ फुटबॉलर लियोनेल मेसी का भारत में तमाशा बन गया। कोलकाता में मेसी की स्टेडियम आमद के मौके पर बदइंतजामी और बदनज़मी देखने को मिली। स्टार फुटबॉलर को सिर्फ 10 मिनट बाद ही रवाना होना पड़ा। मेसी भारतीय शहर कोलकाता पहुंचे तो स्टेडियम में बदइंतजामी और हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा। कुछ ही देर में हाजिरों के हेडलाइंस के साथ। फिल वक्त के लिए हमें हमारी टीम के साथ इजाजत दीजिए। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।